لارڈز کو ایسے ہی مکہ آف کرکٹ نہیں کہتے, اور لارڈز کہتے ہیں نا کہ آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں, گوز بمپس ایسے نہیں ہوتے. لارڈز میں بھی کمال ہے. اب دیکھیے پچھلے 10-12 دن میں اس لارڈز میں آپ کو دو بڑے ڈرامے دیکھنے کو ملے ہیں, ایک تو ورلڈ کپ فائنل اور یہ ٹیسٹ میچ. انگلینڈ پہلے دن جاتا ہے ورلڈ چیمپئن ون ڈے کرکٹ کا اور 85 آل آؤٹ ہو جاتا ہے آئرلینڈ کے خلاف. لوگ کہتے ہیں یار کمال ہے, یہ کیا بیٹنگ ہے, کچھ بھی نہیں ہے, بکواس ہے. لیکن آج وہ اس ٹیسٹ میچ کو 143 رنوں سے جیتتا ہے کیونکہ آئرلینڈ کو دوسری اننگ میں 38 آل آؤٹ کر دیتا ہے انگلینڈ, 38 آل آؤٹ, یعنی کہ کرکٹ اتہاس کا 7th لوئسٹ اسکور. یہ ڈرامیٹک ٹیسٹ میچ, بہت ڈرامیٹک ہوا ہے. لیکن سر دنیا یاد رکھے گی اس بات کے لیے کہ 10 دنوں کے بعد انگلینڈ ورلڈ چیمپئن بننے کے 10 دنوں کے بعد جو پہلا ٹیسٹ میچ کھیلنے اتری وہ بھی لارڈز میں, اسی میدان میں, اسی میدان پہ, تب اس کا حشر کیا ہوا تھا. صرف 85 رنوں پہ آل آؤٹ ہو جانا مطلب پوری دنیا کے لیے مطلب سنسنی خیز خبر تھی. ہم لوگوں نے بھی اپنی بلیٹنس میں لیا پوری دنیا کے لیے. انگلینڈ آسٹریلیا والے تو مذاق بھی اڑانے لگے تھے ان کا, نیوزی لینڈ کے اخباروں میں بھی بہت پرمکھتا سے اس کو چھاپی گئی تھی خبر. لیکن وہاں سے اس سیٹ بیک کے بعد واپسی کرتے ہوئے اتنے دھماکے دار طریقے سے جیتنا, مطلب وہ دکھاتا ہے کہ ہاں ورلڈ چیمپئن بننے کے قابل تھے. صحیح بات ہے. آئرلینڈ دیکھیے, آئرلینڈ ہو یا جو چھوٹی ٹیم ہوتی ہے نا, ہمیشہ یہ کہا جاتا ہے کہ ان کے پاس بولنگ ہوگی. اور لارڈز میں پہلے دن میں نے ٹیسٹ میچ جب آفس میں اتنا نہیں دیکھا تھا, گھر جا کے میں نے پوری ہائی لائٹس دیکھی, اور انگلینڈ کی بیٹنگ مطلب بڑی عجیب سی تھی, موومنٹ وہ کھیل نہیں پا رہے تھے. لیکن وکٹ سیم کر رہا تھا کیونکہ گھاس تھا, اور یہی چھوٹی ٹیموں کے لیے چیلنج ہوتا ہے. اگر آپ آئرلینڈ کو چھوٹا تو مانیں گے مانیں گے کہ بیٹنگ, ٹیسٹنگ کنڈیشنز میں بیٹنگ ہی تو ان کے پاس ہوتی نہیں ہے, بولنگ ان کے پاس تھی, اور اس کے بعد ایسا پریشر بنا کر رکھا. میں نے تو ویسے پہلے دن شام کو ایک ٹویٹ کیا تھا, آپ میرے اگر ٹویٹر پہ جائیں گے وکرانت گپتا 73 پہ, کہ 85 آل آؤٹ ہونے کے باوجود میں نے لکھا تھا کہ انگلینڈ یہ ٹیسٹ میچ جیتے گا یا بڑی بات ہوئی تو بچا لے گا. لیکن آج جو ہوا ہے لاسٹ دن 38 آل آؤٹ ہونا, اور موجودہ ڈے ماڈرن ڈے کرکٹ میں موجودہ 38 آل آؤٹ تو بہت شرمناک, مطلب اس صدی کا سب سے کمزور سب سے خراب اسکور ہے. مطلب 38 اس سے مطلب اس جو 2000 والی صدی چل رہی ہے اس میں سب سے کم اسکور جو ہے وہ 42 کا اسکور ہے. لیکن 38 پہ آل آؤٹ ہو جانا, لیکن کم سے کم پوری دنیا میں یہ خبر ضرور ہے کہ آئرلینڈ کی ٹیم ٹیسٹ کرکٹ کھیلتی ہے. ہو سکتا ہے کل تک کسی کو پتا نہ رہا ہو کہ آئرلینڈ ٹیسٹ کرکٹ کھیلتی ہے, لیکن 85 پہ جب انہوں نے انگلینڈ کو آل آؤٹ کر دیا, آج تمام لوگ ہم لوگوں سے پوچھنے آ رہے تھے کہ 182 رن چیز کرنے ہیں, یہ تو پاسبل ہے. لیکن دیکھنا پڑے گا کہ آپ کو انگلینڈ کے کنڈیشنز میں 182 رن بڑی بڑی ٹیموں کے لیے چیز کرنا آسان نہیں ہوتا ہے. یہ تو آئرلینڈ کی ٹیم, وہ بھی لارڈز میں, ایگزیکٹلی جہاں پر گیند بازوں کے لیے کچھ نہ کچھ رہتا ہے. تو اس ہار میں مجھے لگتا ہے کہ آئرلینڈ کی جیت ہے. انہوں نے کرکٹ کی دنیا میں اپنی تہلکہ مچا دیا ہے, اپنے نام اور مقام بنایا ہے اس ہار کے باوجود بھی. تو لیکن ہاں, لیکن ایشز, اب مجھے تو انتظار ایشز کا ہے. 1 تاریخ سے جو ایشز شروع ہو رہی ہے, اس میں انگلینڈ کی کیا جیت ہے ٹیسٹ میچ کے نتیجے کے علاوہ, اور انگلینڈ کی کیا ہار ہے؟ میں ایشز کے متعلق بات کر رہا ہوں. آسٹریلیا کیا دیکھ رہا ہے انگلینڈ میں؟ مجھے لگتا ہے کہ انگلینڈ کے لیے اس بار ایشز اتنا آسان نہیں ہونا, لو کبھی آسان ان کے لیے رہا ہے نہیں, حال کے سالوں میں بہت آسان نہیں رہا ہے. ایک فلنٹ آف کا وہ ہیروک 2005, ایگزیکٹلی پونٹنگ مانتے ہیں کہ اسٹروکس اس کامیابی کو دہرا سکتے ہیں. لیکن آپ کو یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ انگلینڈ کی جو کنڈیشن ہوئی لارڈس میں, 85 رن پہ آل آؤٹ کیوں ہو گئی ٹیم, ان کو شاید کھیل نہیں پائے نا, ان کو شاید جشن منانے کے موقع بھی بہت نہیں ملے. ایموشنلی جو دیش اتنے سالوں سے انتظار کر رہا تھا کہ ورلڈ کپ ان کے پاس آئے, الٹیمیٹلی ورلڈ کپ ان کے پاس آئے, تو ان کے ایموشنز کتنے ہائی ہوں گے. صحیح بات. اب اس ان ایموشنز سے اوور کم کرتے ہوئے ان کو آسٹریلیا میں جانا ہے اور پروو کرنا ہے کہ وہ واقعی ورلڈ چیمپئن ہے, اور ان کو کھیل کے خطاب لے آنا ہے, ایشز لے آنا ہے, تو ان کے لیے آسان نہیں ہوگا. لیکن ہاں, انگلینڈ کے پاس وہ مادہ تو کم سے کم اس ٹیسٹ میچ میں دکھایا ہے انہوں نے, کہیں سے بھی واپسی کر سکتے ہیں. لیکن انگلینڈ کا امتحان ہے ان کی بیٹنگ کا. یہ تو دنیا میں بات چلی گئی ہے کہ گیند تھوڑا ہلتا ہے تو وہ انگلینڈ جس کے کنٹری میں گیند, مطلب انگلینڈ میں ہمیشہ گیند سوئنگ سین تو ہوتا ہے, یہ کھلاڑی تو بچپن سے ایسی پچز پر اور ایسی گیند بازی پر پیدا ہوتے ہیں اور اسی پر کھیلتے ہیں. لیکن اب جب گیند ہلے گا انگلینڈ کے بلے بازی کا امتحان ہوگا. خیر فی الحال مجھے تو لگتا ہے کہ ایک طرح سے ایتہاسک ٹیسٹ میچ آئرلینڈ لارڈز میں کھیلا اور 2.25 دن میں ہار گیا. 85 آل آؤٹ ہونے کے بعد کیا کوئی ٹیم ٹیسٹ میچ جیتی ہے؟ میرے پاس آنکڑے نہیں ہیں, تھوڑی دیر بعد دیکھتے ہیں اس پہ کیا تفصیل ہے ہمارے پاس. اسپورٹس تک کو سبسکرائب ضرور کر لیجیے, نوٹیفیکیشن کی گھنٹی بجا دیجیے, کیونکہ ایک اور بڑی خبر بھارتی کرکٹ کی وہ رات 8 بجے آج کے ایجنڈا میں ہوگی. بہت بڑی خبر.